बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो में खुश आमदीद। आज 24 जून 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की बरवक्त ख़बरों के लिए सऊदी अरब के बदलते हालात पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इन्फो टीवी चैनल आप तक लाता है ऑथेंटिक खबरें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बात करेंगे बहुत सी अहम खबरों पर। आप वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। हज दरख्वास्तों की वसूली बंद, कल नामों का ऐलान किया जाएगा। वज़ारत हज और उम्रा ने हज दरख्वास्तों की वसूली बंद कर दी है, जबकि खुशकिस्मत आज़मीन के नामों का ऐलान कल जुमा को किया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक बुध और जुमेरात की दरमियानी शब हज दरख्वास्तों की वसूली का पोर्टल बंद कर दिया गया था। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा, पोर्टल के ज़रिए 5,58,000 अफराद ने हज की दरख्वास्तें जमा करवाई हैं। वज़ारत ने वाज़ेह किया कि नामों का ऐलान कुरानदाजी के ज़रिए नहीं बल्कि अहलियत की बुनियाद पर किया जाएगा। हज इजाज़तनामा पहले आओ पहले पाओ की बुनियाद पर नहीं मिलेगा। हर दरख्वास्त का अलग जायज़ा लिया जाएगा। वज़ारत ने कहा, कल जुमा को मुकामी वक्त के मुताबिक दोपहर 2 बजे से हज पैकेजेस की बुकिंग शुरू हो जाएगी। वाज़ेह रहे कि सऊदी शहरी समेत मुल्क में मुकीम 150 मुल्कों के तारकीन ने हज दरख्वास्तें जमा कराई हैं, जिनमें से 59% मर्द और 41% ख़वातीन शामिल हैं। सऊदी अरब में अरब इत्तेहाद ने एक दिन में हौसियों के 5 हमले नाकाम बना दिए। सऊदी एयर डिफेंस ने वो बुध को जज़ान और जनूबी इलाके पर एक दिन में 5 ड्रोन हमले नाकाम बनाए। अरब इत्तेहाद बराए यमन ने कहा कि हौसियों ने जनूबी सऊदी अरब पर 4 बारूद बरादर ड्रोन्स उसे हमले की कोशिश की थी, जिसको नाकाम बना दिया गया। बयान में कहा गया, चारों ड्रोन्स को हदफ तक पहुंचने से पहले ही रोक कर तबाह कर दिया गया था। कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक जुमेरात से आज से किन लोगों को मिलेगी? सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा, कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक हासिल करने वाले वो लोग जिनकी उम्र 50 साल या उससे ज़्यादा होगी, वो पहली वैक्सीन के लिए 42 दिन गुजर चुके हों, वो जुमेरात 24 जून वो 2021 वैक्सीन की दूसरी खुराक हासिल कर सकते हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी और सबक के मुताबिक सऊदी वज़ारत सेहत ने बयान में कहा, कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक का प्रोग्राम उम्र के हिसाब से तैयार किया गया है। पहले 50 साल और उससे ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन की दूसरी खुराक दी जाएगी। याद रहे, इससे पहले सऊदी वज़ारत सेहत ने बयान में कहा था 2 मुख्तलिफ वैक्सीनों की खुराकें ली जा सकती हैं। तमाम वैक्सीनें मौसर फ़ाल और वायरस से बचाव के लिए नागज़ीर हैं। मुतअद्दी अमराज़ की सऊदी कमेटी ने इसकी मंजूरी दे दी है कि वैक्सीन की पहली और दूसरी खुराक 2 मुख्तलिफ वैक्सीन से ली जा सकती है। बैनुल-अक़वामी जायज़ों ने इस बात की इजाज़त दी है। वज़ारत सेहत ने बताया कि सऊदी अरब में 70% बालिग अफराद को वैक्सीन दे दी गई है। अब तक 1 करोड़ 68 लाख से ज़्यादा खुराकें दी जा चुकी हैं। अल-खुबर में पहला मल्टी हॉल सिनेमा कॉम्प्लेक्स बना दिया गया। सऊदी अरब में एम्पायर सिनेमा कंपनी ने अल-खुबर के अल राशिद मॉल में पहला मल्टी हॉल सिनेमा कॉम्प्लेक्स कायम किया है। एम्पायर सिनेमाज रीजनल कंपनी है और ये सिनेमा घर चलाने का तजर्बा रखती है। अब्दुर्रहमान अल राशिद एंड सन्स ग्रुप के ताउन से तफरीहाती प्रोग्राम चला रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक एम्पायर सिनेमा ने अल-खुबर में जो मल्टी हॉल सिनेमा कॉम्प्लेक्स कायम किया है, वो सऊदी अरब में चौथा है। ये कंपनी जद्दा, खुबर, जज़ान और अबहा में 64 सिनेमा स्क्रीनें कायम कर चुकी है। शायकीन ने अल-खुबर सिनेमा घर में 2021 की कामयाब तरीन फिल्म फास्ट एंड फ्यूरियस 9 नामी फिल्म देखी और पसंदीदगी का इजहार भी किया। लेबर ऑफिस ने ठेकेदार कंपनी से गैर मुल्की कारकुन को 8.5 लाख रियाल दिला दिए। सऊदी अरब में लेबर ऑफिस रियाद ने ठेकेदार कंपनी के साथ 28 मुलाजमीन का मुआहदा तय करा दिया और उन्हें कंपनी से 8.5 लाख रियाल दिलाए। सबक वेबसाइट के मुताबिक ठेकेदार कंपनी के खिलाफ 28 गैर मुल्की मुलाजमीन ने इज्तिमाई दावा दायर किया था। लेबर ऑफिस ने सुलह सफाई समझौते के तहत बाज़ कारकुनान को ड्यूटी पर बहाल कराया, बल्कि जबकि दीगर की मुलाजमत ख़त्म करके उनके बकाया जात, उनकी सैलरी और उनके एंड ऑफ सर्विस तमाम दिलाया गया। मजमूई तौर पर 8.5 लाख रियाल वो 28 मुलाजमीन को दिए गए। याद रहे, वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद आजर और अजीर के दरमियान मुलाजमीन के तनाज़ात हल कराने के लिए लेबर ऑफिस में मुसालहती इदारा कायम किए हुए है। ये इदारा फ़रीक़ैन के दरमियान हल निकालने और दोस्ताना अंदाज में फ़रीक़ैन के हकूक़ को दिलाने की कोशिश करता है। फ़रीक़ैन के मुत्तफ़िक़ हो जाने पर हल को हतमी शक्ल दी जाती है। अगर दावा दायर करने वाले मुलाजमीन सुलह पर राज़ी नहीं होते तो ऐसी सूरत में तनाज़े को मुकदमे की शक्ल देकर आगे बढ़ाया जाता है। कोरोना खिलाफ वर्जी का जुर्माना अदा किए बगैर क्या छुट्टी जा सकते हैं? सऊदी अरब में कोरोना वायरस के हवाले से हुकूमत की जानिब से इंतहाई मुनज़्ज़म और जामे प्रोग्राम पर अमल किया गया, जिसके सबब मामलात में तेज़ी से बेहतरी आई। हुकूमती इक़दाम का मकसद लोगों को इस मर्ज़ से महफूज रखते हुए जल्द से जल्द हालात को बेहतर करना था।
حکومتی اقدامات کے تحت سعودی عرب میں کورونا پر بڑی تیزی سے قابو پا لیا گیا، جس کی وجہ سے حالات بھی بہت بے حد تک بہتر ہوئے۔ بین الاقوامی سفر پر عائد پابندیاں بھی مرحلہ وار اٹھائی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب میں کورونا کی ویکسین کو منظور کیے جانا اور اس کے بعد لوگوں کو ویکسین لگوانا ایک بہت ہی زبردست اور مثبت قدم ہے۔ اطلاعات کے مطابق سعودی عرب میں اس وقت بہت زیادہ لوگوں کو ویکسین لگائی جا چکی ہے، اور سامعین انفو ٹی وی کی جانب سے موصول ہونے والے کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات آپ کو دیے جا رہے ہیں۔ میاں ماجد نے پوچھا ہے، کورونا حفاظتی اقدامات کی خلاف ورزی پر مجھے 1000 ریال جرمانے کا نوٹس موصول ہوا ہے۔ پتہ یہ کرنا ہے کہ میں نے چھٹی جانا ہے، کیا جانے سے پہلے مجھے جرمانہ ادا کرنا لازمی ہوگا؟ کورونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کی مد میں جس جرمانے کا آپ نے ذکر کیا ہے وہ ماسک استعمال نہ کرنے پر عائد کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ چھٹی جاتے وقت جرمانوں کی ادائیگی کریں، بصورت دیگر انہیں دشواری کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ پر ماسک کی خلاف ورزی کی مد میں جو جرمانہ ہے اس کی ادائیگی کیے بغیر آپ کا خروج ہوتا یعنی چھٹی نہیں لگے گی جب تک آپ کے ذمہ واجب الادا رقم جمع نہیں ہو جاتی، سسٹم آپ کو کلیئر نہیں کرے گا، اس لیے بہتر ہے کہ پہلے جرمانہ ادا کر دیں۔ قانون کے مطابق جرمانے کے نوٹس کی وصولی کے 1 مہینے کے اندر اس بارے میں آپ اپیل دائر کر سکتے ہیں، وہ بھی اس صورت میں جب آپ کو لگتا ہو کہ یہ جرمانہ غلط آیا ہے، تاہم اس کے لیے آپ کو ثبوت مہیا کرنا ہوگا۔ نثار احمد پوچھتے ہیں، معلوم یہ کرنا ہے کہ ابشر کے لیے آئی ڈی بناتے وقت فنگر پرنٹ ٹھیک نہیں آئے، اس کے لیے کیا مجھے دوبارہ جوازات جانا ہوگا یا کسی بھی ابشر مشین سے پروسیس مکمل کر سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں اقامہ اور دیگر جو قانونی امور ہیں اس کی انجام دہی کے لیے تمام معاملات کو کمپیوٹرائزڈ کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ابشر سسٹم پر اپنا اکاؤنٹ بنانا لازمی ہے۔ ابشر اکاؤنٹ بنانے کے لیے محکمہ جوازات کے مختلف تجارتی مالز میں بھی سسٹم لگائے گئے ہیں جہاں آپ اپنی معلومات فیڈ کرنے کے بعد اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ ابشر میں اکاؤنٹ بنانے کے لیے لازمی ہے کہ سسٹم میں فنگر پرنٹ اور تصویر اپلوڈ کی جائے اور وہ موبائل نمبر جس کی سم آپ کی آئی ڈی سے نکالی گئی ہے وہی فیڈ کی جائے، کیونکہ آئی ڈی بناتے وقت سسٹم آپ کے موبائل نمبر کو ریڈ کرے گا اور وہاں سے ڈیٹا اپلوڈ ہوگا۔ بعض لوگ غلطی سے فنگر پرنٹ دیتے وقت ہاتھ کو صاف نہیں کرتے، جس کی وجہ سے فنگر پرنٹ فیڈ نہیں ہوتے۔ جیسا کہ آپ کا کہنا ہے کہ سسٹم میں فنگر پرنٹ آپ کے فیڈ نہیں ہوئے، اس کا مطلب ہے آپ کا پروسیس مکمل بھی نہیں ہوا۔ آپ کسی بھی ابشر اکاؤنٹ بنانے کے لیے کسی بھی سسٹم کے ذریعے اپنے فنگر پرنٹ ریکارڈ کر سکتے ہیں، چاہے تو جوازات چلے جائیں یا کسی بھی مال میں جہاں پر ابشر سسٹم لگا ہوا ہے وہاں سے اپنے فنگر پرنٹ اپلوڈ کر کے نصب وہ کر سکتے ہیں۔ نجران میں ہوٹل قرنطینہ کی خلاف ورزی پر 4 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں نجران پولیس نے ہوٹل قرنطینہ کی ہدایات کی خلاف ورزی پر 4 لوگوں کو گرفتار کیا ہے۔ چاروں یہ کورونا کے مصدقہ مریض تھے، انہیں آئسولیشن کی ہدایات کی گئی تھی۔ سرکاری خبرسہ ایجنسی ایس پی کے مطابق یہ افراد بیرون ملک سے آئے تھے اور انہیں ہوٹل قرنطینہ کا پابند بنایا گیا تھا۔ پولیس ترجمان عبداللہ الاشری نے بتایا کہ ہوٹل قرنطینہ یا ہاؤس آئسولیشن کی خلاف ورزی پر بڑی سزا ہے، 2 لاکھ ریال تک جرمانہ یا 2 سال تک قید ہو سکتی ہے۔ بعض صورتوں میں دونوں سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ خلاف ورزی دہرانے پر سزا دگنی ہو جائے گی۔ اگر خلاف ورزی کسی غیر ملکی سے ہوئی ہوگی تو اسے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا اور آئندہ کے لیے بلیک لسٹ بھی کر دیا جائے گا۔ سعودی عرب سے جارجیا کے لیے ہفتے میں 21 پروازیں۔ سعودی عرب میں متعین جارجیا کے سفیر نے کہا ہے، سعودی عرب سے ہر ہفتے 21 پروازیں ہمارے ہاں پہنچ رہی ہیں۔ سعودی سیاحوں میں ایک بھی کورونا کا مریض نہیں نکلا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جارجیا کے سفیر نے کہا کہ جارجیا میں ٹورسٹ مراکز موجود ہیں، وہاں سے پہلے 2019 میں 75,000 سے زیادہ سعودی ٹورسٹ آئے تھے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ سعودی شہریوں کو بیرون ملک سفر کی مزید سہولتیں حاصل ہوں گی اور وہ ہمارے یہاں زیادہ سے زیادہ تعداد میں آئیں۔ جارجیا کے سفیر نے سعودی سیاحوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ جارجیا یورپی ممالک میں کورونا وائرس سے سب سے کم متاثر ہوا ہے۔ کورونا وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ سیاحوں کے لیے سرحدیں کھولنے کے باوجود مسافروں اور شہریوں کی صحت اور سلامتی کے لیے وائرس سے بچاؤ کے اقدامات جاری ہیں۔ جارجیا میں مصدقہ متاثرین کی تعداد یومیہ 200 سے بھی کم ہے۔ بنگلہ دیش میں روہنگیا پناہ گزینوں میں مزید راشن پیکٹ تقسیم۔ شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات رابطہ عالم اسلامی کے تعاون سے بنگلہ دیش میں انتہائی ضرورت مند خاندانوں اور روہنگی پناہ گزینوں میں راشن پیکٹ کی تقسیم کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ سرکاری خبرسہ ایجنسی ایس پی اے کے مطابق چٹگام میں 2000 راشن پیکٹ تقسیم کیے گئے، اس سے 10,000 لوگوں کو فائدہ ہوا۔ اسرا آرٹ ایوارڈ کے 4تھے ایڈیشن کے لیے رجسٹریشن۔
کنگ عبدالعزیز سینٹر فار ورلڈ کلچر نے اعلان کیا ہے کہ اسرا آرٹ پرائز کا چوتھا ایڈیشن اب رجسٹریشن کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب کے تمام فنکاروں کے ساتھ عرب لیگ کے 22 ممالک سے تعلق رکھنے والے یا ان میں مقیم فنکاروں کے لیے بھی کھلا ہے۔ کامیاب آرٹ ورک کی نقاب کشائی 7 دسمبر کو ریاض میں الدریہ بینائی میں کی جائے گی۔ فاتح کو ایک منفرد عالمی معیار کا آرٹ ورک تخلیق کرنے پر $1,00,000 انعام دیا جائے گا۔ مقابلے میں رجسٹریشن کی آخری تاریخ 16 اگست ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔